अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। वीवर्स, अरब के अंदर एक मेला लगता था। अरब के कोने कोने से लोग इस मेले में शिरकत के लिए आते थे। इसलिए ये बाज़ार एक अजीम और कौमी मेले का बाज़ार बन गया था। इस बाज़ार का नाम था अक्कात। एक रोज़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को साथ लिया और इस मेले में पहुंच गए। ये वो वक्त था जब ऐलान नबूवत को 3 साल हो चुके थे और चौथा साल शुरू होने पर अल्लाह ताला की तरफ से एलानिया तबलीग करने का हुक्म आ चुका था। इधर आपने एलानिया तबलीग शुरू की, इधर मक्का के मुशरिकीन ने जुल्म और सितम का बाजार गर्म कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बाजार में, इस मेले में इस्लाम की तबलीग के लिए आए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेले के लोगों को तौहीद की दावत दी। मुशरिकीन की काफ़ी तादाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द जमा हो गई। वो लोग आपका मजाक उड़ाने लगे। जब खूब मजाक उड़ा चुके तो आपके पास से हट गए। इस वक्त मेले में एक नेक शख्स मौजूद था। मुशरिकीन ने ज़्यादतियों के मुकाबले में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र को भी देखा और आपके पैगाम को भी सुना। इस दौरान वो खामोश खड़ा रहा। जब मुशरिकीन चले गए तो ये आगे बढ़ा और पूछा, आप कौन हैं? आपने जवाब में इरशाद फरमाया, मैं अल्लाह का नबी हूँ। उसने पूछा, नबी किसे कहते हैं? आपने जवाब दिया, अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम लाने वाले को। उसने पूछा, तो क्या वाकई आपको अल्लाह ताला ने भेजा है? जवाब में आपने इरशाद फरमाया, हाँ, मुझे अल्लाह ताला ने नबूवत अता फरमाई है। अब इसने सवाल किया, आपकी दावत क्या है? आपने फरमाया, ये कि अल्लाह को एक माना जाए, किसी को इसका शिर्क ना ठहराया जाए, बुतों की परस्तिश ना की जाए, क़राबतदारों से मोहब्बत की जाए, इनसे अच्छा सलूक किया जाए। अब इसने पूछा, कोई शख्स आप पर ईमान भी लाया है? आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, ये दोनों भी, एक आज़ाद और एक गुलाम, मुझ पर ईमान ला चुके हैं। अब इसने पूछा, इस्लाम क्या है? जवाब में आपने फरमाया, अल्लाह के रास्ते में सब्र और रज़ा का नाम ईमान है। इसने पूछा, इस्लाम का आला दर्जा क्या है? आपने फरमाया, दूसरों को ज़ुबान से बुरा ना कहो। वो बोला, ईमान का आला दर्जा क्या है? आपने इरशाद फरमाया, किरदार के हुस्न से ईमान में बुलंदी पैदा होती है। इस पर इसने कहा, ए अल्लाह के नबी, मैं भी आप पर ईमान लाता हूँ। अल्लाह की वादानियत का इकरार करता हूँ, बुतों की परस्तिश से इनकार करता हूँ और क़राबतदारों से हुस्न सलूक मेरी ज़िंदगी का तरीका होगा। आपने इससे फरमाया, ए भाई, आजकल हम लोग जुल्म और सितम का निशाना बने हुए हैं। इनको बर्दाश्त करना तुम्हारी ताकत से बाहर है। फ़िलहाल तुम अपने वतन लौट जाओ। जब सुनो कि मुझे गलबा हासिल हो गया है तो उस वक्त जहाँ पर मेरा क़याम हो आ जाना। वो शख्स आपके हुक्म की तामील में अपने वतन लौट गया, लेकिन वो खाली हाथ नहीं गया था। वो तो ईमान की दौलत से मालामाल होकर गया था। बनु सलीम के ये खुशकिस्मत नौजवान हज़रत उमर बिन अब्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। इनका शुमार उन चंद सहाबा में होता है जो जहालियत के ज़माने में भी अल्लाह ताला के साथ किसी को शिर्क नहीं ठहराते थे, बुत परस्ती से इनकार करते थे और दीनी इब्राहिम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते थे।
ایسے لوگوں کو حنفا کہا جاتا ہے۔ حضرت عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام راملہ تھا۔ یہی خاتون حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی والدہ تھیں، یعنی دونوں ماجائی بھائی تھے۔ اللہ صحابہ میں لکھا ہے کہ عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوش سنبھالتے ہی بتوں سے بیزار ہو گئے تھے۔ اللہ نے ان کے دل میں یہ بات ڈال دی تھی کہ یہ بت کسی کو نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ یہ بت پرستوں کو صراط گمراہ خیال کرتے تھے۔ ایک بار ان کی ملاقات ایک اہل کتاب سے ہوئی۔ اس نے انہیں بتایا کہ ان کی کتابوں میں لکھا ہے کہ یہ سرزمین مکہ سے ایک نبی کا حضور ہونے والا ہے، وہ بتوں کی عبادت سے منع کر دیں گے، اندیکھے معبود کی عبادت کی دعوت دیں گے، اور ان کی شریعت تمام شریعتوں سے افضل ہوگی۔ یہ باتیں سننے کے بعد حضرت عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتظار کرنے لگے تھے کہ کب اس نبی کی ظہور کی خبر ملتی ہے۔ جو شخص کبھی مکہ سے آتا، یہ اس سے وہاں کے تازہ حالات معلوم کرتے۔ آخر ایک دن مکہ سے آنے والا ایک شخص نے انہیں بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نامی ایک شخص نے نبوت کا اعلان کیا ہے اور وہ بتوں کی عبادت سے منع کرتا ہے، ایک اللہ پر ایمان لانے کی دعوت دیتا ہے۔ یہ اطلاع ملتے ہی یہ اپنی اونٹنی پر سوار ہو کر مکہ پہنچے اور عکاس کے میلے میں آپ سے ملاقات کی۔ جب ان کو اطمینان ہو گیا کہ یہ وہی ہیں جن کا اسے انتظار تھا، تو یہ ایمان لے آئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے ملاقات کے موقع پر ان سے یہ بھی فرمایا تھا کہ ناحق قتل سے بچا جائے اور راستوں پر امن رکھا جائے، یعنی لوٹ مار نہ کی جائے۔ حضرت عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لانے کے بعد کئی سال تک اپنے وطن میں رہے۔ اس دوران نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے آئے۔ بدر، احد، احزاب اور خیبر کے معرکے ہو چکے تھے۔ تب کہیں جا کر مدینہ منورہ سے کچھ لوگ عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحرائی بستی سے گزر رہے تھے۔ حضرت عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا، مکہ سے جو صحاب تمہارے پاس آئے ہیں ان کا کیا حال ہے؟ انہوں نے سارے حالات انہیں سنا دیے۔ اب تو عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے ملاقات کے لیے بے چین ہو گئے، اونٹنی پر سوار ہوئے اور مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور پوچھا، یا رسول اللہ، آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ آپ نے مسکرا کر فرمایا، ہاں، تم وہی ہو جو مجھ سے مکہ میں آ کر ملے تھے اور میری رسالت کی تصدیق کی تھی۔ حضرت بن عمر ابسہ رضی اللہ تعالیٰ نے فوری کہا، بے شک یا رسول اللہ، میں وہی ہوں۔ پھر انہوں نے درخواست کی کہ انہیں دین کی تعلیم دی جائے۔ اس طرح انہوں نے تعلیم حاصل کی اور پھر مستقل طور پر مدینہ میں ہی رہنے لگے۔ اس کے کچھ عرصے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ معظمہ کو فتح کرنے کا ارادہ فرمایا۔ حضرت عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان 10,000 صحابہ میں شریک تھے جو اس سفر میں آپ کے ساتھ تھے اور جنہیں قدیم کتابوں میں قدسی نفوس کہہ کر پکارا گیا ہے۔ فتح مکہ کے بعد آپ نے غزوہ طائف میں بھی شرکت کی۔ 8 ہجری کو مکہ معظمہ فتح ہوا۔ اس کے بعد بھی عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوات میں شرکت کی۔ پھر 11 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے رحلت فرما گئے۔ حضرت عمر بن ابسہ رضی اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات سے بال برابر بھی ادھر ادھر نہیں ہوئے تھے۔ دوسروں کو بھی ہدایت دیتے تھے کہ صراط مستقیم پر چلو۔ آپ حدیث کے راوی بھی ہیں۔ ان سے بہت سی حدیث روایت کی گئی ہیں۔ ان کا انتقال حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور میں ہوا۔ اللہ ان سے راضی ہو۔ امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میری ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹس اور سبسکرائب کرنا
نہ بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی موت دے، ایمان پہ خاتمہ کرے، مرتے وقت کلمہ طیبہ نصیب عطا فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ سے ایک اور خاص طور پر دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی کا محتاج نہ بنائے سوائے اپنے۔ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔